أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ویڈیو دیکھنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارا چینل پائنتن پاک سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی ہمارا چینل پائنتن پاک سبسکرائب کریں اور مزید اچھے اچھے اسلامک ویڈیوز دیکھیں. آئیے ویڈیو ملاحظہ فرماتے ہیں. ویڈیو پسند آئی تو ہمارا چینل پائنتن پاک ضرور سبسکرائب کریں. السلام علیکم.